अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप हजरात बाखैर होंगे। अल्लाह पाक अपने प्यारे हबीब के सदक़े में तमाम मुसलमानों को सलामत रखे। जैसा कि आप हजरात को मालूम है कि अभी रजब का महीना चल रहा है और रजब की 22 तारीख को इमाम जाफ़र सादिक के नाम से फ़ातिहा होता है, जिसे लोग कुंडे का फ़ातिहा कहते हैं। और जब कुंडे का फ़ातिहा होता है इमाम जाफ़र सादिक के नाम से, तो औरतों में 4 जहालत मशहूर है। वो 4 जहालत क्या है, औरतें क्या जहालत करते हैं, आप हजरात अल्लामा फ़ारूक खान रिजवी साहब की ज़बान से समाअत करेंगे। हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल हुसैन कादरी ऑफिशियल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की आप हजरात को नोटिफिकेशन मिलती रहे। आइए हम और आप मिल कर के अल्लामा फ़ारूक खान रिजवी साहब की इस बयान को मुकम्मल समाअत करते हैं। ये जो गुजे पूरी खाते हैं ना अपन, गुजे पूरी, ये अरब का पकवान ही नहीं है असल में, ये हिंदुस्तानी पकवान है। मकसद असल में सिर्फ ये है कि फातिहा में कोई अच्छी चीज रखना। उस जमाने में ये, अब आजकल अच्छी अच्छी मिठाइयाँ आ गई है, उस जमाने में मिठाइयाँ नहीं थी। तो अब घर में जो सबसे बेहतरीन मीठी चीज बन सकती थी वो गुजे पूरी थी, क्योंकि उसके पीछे मेहनत भी रहती है और खाने में भी लजीज होती है, इसमें मेवे वगैरह रहते हैं, सब रहते हैं। तो अच्छी चीज पकाई जाए, इस इंटेंशन से, इस ख्याल से इस फातिहा में रखा जाता था। वरना पूरी तारीख उठा लो, मैं जिम्मेदारी से कहता हूँ कि कोई माइकलाल दिखा नहीं सकता कि इमाम जाफर ने कभी गुजे पूरी भी खाए हो। वो अरब थे, गोशी खाते थे वो लोग, ऊँट का गोश्त, भेड़ का गोश्त, दुम्बे का गोश्त, बकरे का गोश्त, इन्हीं के गोश्त खाते थे अरब। जितना अरब के लोग गोश्त खाते, दुनिया की कोई कौम नहीं खाती। तो उन्होंने तो देखा भी नहीं। तो ये जहालत की बात है। तो 2 जहालतें, खैर अल्लाह के करम से बहुत सारी जहालतें खत्म हुई है। 4 जहालतें कुंडे को लेकर बहुत ज्यादा थी। अब जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा इल्म आ रहा है तो लोगों को शऊर आ रहा है। पहला कि उस दिन पूरा घर का एक एक सामान साफ होता था, पूरा घर लिपते बैठे रहते थे। चाहे औरतों की कमर टेढ़ी हो जाए मगर एक एक कोना लिपा जाएगा। ऐसा लगता था कि अगर कोई कोना छूट गया तो इमाम जाफर डंडा लेके खड़े हुए हैं, कैसे छूटा हो। अब ये शऊर नहीं था हमारी माँ बहनों को कि भाई फातिहा के लिए कोई शर्त ही नहीं है कि दीवारों को लिपा जाए, पोता जाए और चूने वगैरह लगाया जाए। इमाम जाफर से भी बड़े, इमाम जाफर तो बहुत बात के, इमाम जाफर के वालिद है इमाम बाकिर, वो उनसे बड़े हैं। फिर इमाम बाकर से बड़े इमाम ज़ैनुल आबदीन, वो उनसे बड़े हैं। इमाम ज़ैनुल आबदीन के वालिद हज़रत इमाम हुसैन, वो उनसे बड़े हैं। इमाम हुसैन से बड़े मौला अली है, मौला अली से रसूलुल्लाह। इन सब की फातिहा में तो आपने कोने वोने साफ नहीं किए। और हालांकि इमाम जाफर सादिक इतने नरम मिजाज थे, इतने नरम मिजाज थे कि पूछिए मत। इस साल अभी वो 5 रोजा हमारा जलसा हुआ था, एक होटल में प्रोग्राम हुआ था, रीगल सेलिब्रेशन होटल के अंदर। 5 रोजा नेट पे तकरीर डली हुई है, इमाम जाफर सादिक पर भी तकरीर है, वो सुनिए। उसमें मैंने एक वाक़या बयान किया कि उससे अंदाज लगाइए कि इमाम जाफर सादिक कितने रहम दिल थे और क्या बना दिया हमने। उनके घर की छत थी, तो आपने अपनी कनीज़ों को मना किया हुआ था औरतों को कि छत पे ना जाओ, कि इससे बेपर्दगी होती है, अड़ोस पड़ोस के लोग देखेंगे, बेपर्दा मुनासिब नहीं है। तो आपके घर में एक बच्चा तौलूद हुआ, आपको औलाद पैदा हुई, शिरखार बच्चा था, पैदा हुए 3-4 रोज़ ही हुए थे अभी उस बच्चे को। गर्मी के दिन थे तो इत्तेफाक से इमाम जाफर किसी काम से बाहर तशरीफ ले गए थे। बच्चा गर्मी की वजह से रो रहा था। तो बच्चे की वालदा ने, यानी इमाम जाफर की अहलिया ने कनीज से कहा कि बच्चा रो रहा है, गर्मी से परेशान है, इसको उठा थोड़ा सा लेके टहल, दिल बहला इसका। कनीज ने गोद में लिया, लेके टहलने लगी, तब भी बच्चा खामोश नहीं हो रहा, गर्मी से परेशान। तो उसके दिल में ख्याल आया कि छत पर लेके जाती हूँ, छत पर हवा आ रही है अच्छी, तो बच्चे को सुकून मिलेगा। और अभी इमाम तो है ही नहीं। छत पर पहुंची तो वाकई थोड़ी देर बाद बच्चा खामोश हो गया, सोने लगा। तो देखा कि बच्चा सो चुका है, तो अब नीचे उतर रही थी कि इत्तेफाक से उसका छत से सीढ़ियों से उतरना और उसी वक्त में इमाम जाफर का तशरीफ लाना। बस जैसी उसकी नज़र इमाम जाफर पे पड़ी, घबरा गई कि इमाम जाफर देखेंगे तो उन्होंने तो मना किया था कि छत पे ना जाना, और मुझे छत से उतरता हुआ देखेंगे तो नाराज़ होंगे, सजा देंगे। उसी घबराहट के हाथ से पैर स्लिप हुआ, लड़खड़ाई, बच्चा हाथ से गिरा और सीढ़ियों से उलटने लगा और लुढ़कते हुए आया और बच्चे का इंतकाल हो गया। अब जाहिर है शीरखार दूध पीता बच्चा जब सीढ़ियों से गिरेगा तो जिंदा रहेगा वो। बस वो घबरा गई और थर थर कांपने लगी कि पहला तो जुर्म ये था कि मैं छत पर गई, दूसरा जुर्म ये कि बच्चा मेरी वजह से इंतकाल कर गया। इमाम ने एक लम्हा उसको देखा और फरमाया, जा तू आज़ाद है। सजा देना तो दूर की बात, उसको आज़ाद फरमा। कनीज कदमों में गिर गई, कहती आका मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे आज़ाद क्यों फरमा रहे आप, मुझे सज़ा दीजिए।
فرماتے کہ تو سزا کی مستحق نہیں ہے بلکہ جا میں تجھے آزاد کرتا ہوں. پوچھا گیا کہ آپ نے آزاد کیوں کہا کہ اس بنیاد پر کہ میں نے اس انداز میں دیکھا کہ اس پہ خوف جو طاری ہوا اس خوف سے بچہ گرا. قیامت میں اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں مجھ سے پوچھ لیا کہ تو نے ایسا گھور کے کیوں دیکھا کہ اس کو اتنا خوف طاری ہوا, تو میں اللہ کو اس کا کیا جواب دوں گا. یہ امام جعفر صادق تھے کہ میں نے دیکھا کیوں ایسا کہ اس کی وجہ سے اس کو خوف محسوس ہوا اور وہ ڈر گئی. تو اس کے بارے میں اللہ نے پوچھ لیا تو میں کیا جواب دوں گا. تو اس کا کفارہ یہی ہے کہ میں نے اس کو آزاد کر دیا. لیکن امام جعفر کو ہم نے بڑا ہارڈ بنا دیا, بڑا سخت بنا دیا, سخت گیر بنا دیا. تو پہلا ہے کہ وہ جہالت تھی کہ کمرے صاف ہوتے تھے. دوسری جہالت کیا ہوتی تھی کہ صاحب معاذ اللہ گھر میں کوئی ناپاک عورت ہو تو وہ ہاتھ بھی نہیں لگا سکتی. یہ بھی جہالت ہے. اعلیٰ حضرت سے لے کر جتنے ہمارے علماء فرماتے ہیں کہ فاتحہ کا کھانا ناپاک عورت, ناپاک سمجھ رہے نا کہ کھول کے بولنا پڑے گا, آپ کو سب کو پتہ, شادی شدہ حضرات سب جانتے کیا بولنا چاہ رہا ہوں میں. تو ناپاکی کی حالت میں فاتحہ کا کھانا بھی جائز ہے, پکانا بھی جائز ہے, چھونا بھی جائز ہے. امام جعفر کی اہلیہ کیا ناپاک نہیں ہوتی تھی؟ تو امام جعفر پہ کس کے ہاتھ کا کھانا کھاتے تھے؟ یار کامن سینس بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے. آپ کہیں گے نہیں نوکرانی بناتی, تو کیا نوکرانی کو لوازمات نہیں تھے؟ ارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا, حدیث صحیح بخاری کے اندر, سرکار ہمارے لیے آئیڈیل ہے بھائی. حضرت عائشہ ام المومنین عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں اعتکاف فرما رہے ہوتے رمضان میں, اور میرا حجرہ اور مسجد نبوی کی دیوار لگی ہوئی تھی. مسجد نبوی میں کھڑکی تھی, آپ اس کھڑکی سے اپنے سر اقدس کو باہر نکالتے اور کہتے عائشہ میرے سر کو دھلا دو. تو کہتی یا رسول اللہ میں تو حائضہ ہوں, ناپاکی کی حالت میں. آپ فرماتے تیرا حیض تیرے ہاتھ میں نہیں ہے. چلو یہ تو ہو گیا دھونے کی بات. اس سے بڑھ کر دوسری حدیث سنی. حضرت عائشہ کہتی کہ میں اس کیفیت میں ہوتی, ناپاکی کی حالت میں ہوتی, اور حضور کے ساتھ میں کھانا کھا رہی ہوتی, یہاں تک کہ میں ایک چاپ بولتے نا جس کو اب ہم لوگ, گوشت کی چاپ اٹھاتی, اور حضور کو بھی وہ بہت پسند تھی. میں اس کو دانتوں سے لگاتی, حضور میرے ہاتھ سے لیتے, اور جہاں میرے دانت لگے ہوتے وہیں اپنے دندان مبارک لگاتے. جس پیالے سے میں پانی پیتی حضور اسی پیالے کو اٹھاتے اور وہیں اپنے لب لگاتے. حضرت عائشہ فرماتی جہاں میرے لب لگے ہوتے. تو میں کہتی یا رسول اللہ میں حائضہ ہوں, ناپاک ہوں. آقا مسکراتے کہتے عائشہ تیرا حیض تیرے منہ میں نہیں ہے. اور یہاں تک ہے کہ سرکار مفتی اعظم ہند نے فتویٰ دیا کہ اس حالت میں عورت کو ایسی ناپاک سمجھ لینا کہ اپنے سے قریب بھی نہ بٹھائے, یہ یہودیوں کا طریقہ ہے, مسلمانوں کا نہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس حالت میں صرف ہم بستری حرام ہے, باقی کوئی چیز حرام نہیں ہے. اور اس عورت کے ساتھ بیٹھنا, اٹھنا, سونا, لیٹنا, اس کا بوسہ لینا, سب چیزیں جائز ہے, صرف ہم بستری حرام ہے اس کیفیت میں. اس کے ہاتھ کا کھانا پکانا جائز. تو فاتحہ کا بھی پکا سکتی ہے, وہ کھا بھی سکتی ہے, صرف ایک چیز نہیں کر سکتی, وہ خود قرآن پڑھ کے فاتحہ نہیں دے سکتی. جب اس کیفیت میں ہو تو قرآن نہیں پڑھ سکتی, فاتحہ نہیں دے سکتی. لیکن اگر کسی اور نے فاتحہ دیا, اس کو کھانا دیا جائے, بالکل کھا سکتی ہے, کوئی حرام نہیں. کوئی مائیکل لال اس کو حرام ثابت نہیں کر سکتا. یہ سب عقلوں کی جہالت ہے. تو دوسری جہالت یہ ہمارے ہاں تھی کہ بھائی گھر میں کوئی ناپاک عورت ہو تو سب ہاتھ بھی نہیں لگائیں گی, صاحب اس کمرے میں بھی نہیں آ سکتی. یہ سب غیروں کا کام ہے, ہمارا نہیں ہے. تیسرا یہ تھا کہ صاحب مغرب سے پہلے ختم کرو. مغرب ہو گئی تو بھیا وہ تو ایسا ہو گیا رزق کے بعد امام جعفر ڈنڈا لے کے آ رہے, ایک گوجا بچا ہے تیرے یہاں, پورا حساب لے کے جائیں گے وہ کتنے بچے, گاڑو گڈھا کھولو دفن کرو. اور ایک گھر سے دوسرے گھر نہیں جا سکتا ہو, یہ بھی جہالت تھی. لیکن بہرحال اب لوگوں کے سمجھ میں آ رہا ہے تو اب یہ جہالت, دفن والی بھی جہالت ختم ہو گئی. چوتھی کیا تھی کہ گھر کے باہر کسی کو دے نہیں سکتے صاحب. آپ گھر کے باہر بھی لے جا سکتے, یہاں سے بمبئی کسی کو بھیجنا ہو تو بھیج سکتے. جیسے دوسرے فاتحہ کے کھانے کے احکام ہے ویسی ہے. اور یہ پانچویں آپ بڑھا لو کہ گوشت نہیں بنے گا اس دن. گوشت کیا سب کچھ بن سکتا ہے. فاتحہ کے بارے میں تو حکم یہ ہے کہ جتنی استطاعت سے اچھی چیز فاتحہ میں رکھ سکتا ہے وہ رکھو. اعلیٰ حضرت نے اپنی وصیت میں کیا لکھوایا تھا پتہ ہے آپ کو؟ اعلیٰ حضرت سے بڑھ کر عالم ہے کہ کوئی آج؟ وہ تو مجھے لاؤ, میں دیکھنا چاہتا ہوں بھائی کون آج کا اعلیٰ حضرت. اعلیٰ حضرت نے 1 گھنٹہ 45 منٹ پہلے انتقال سے پہلے وصیت لکھائی, میری جو ہے فاتحہ میں پلاؤ, قورمہ, کیا کہتے شامی کباب, سیخ کباب, سارے آئٹم یہی ہے. قیمے کی پوری, سوڈے کی بوتل,
یہ میری فاتحہ میں رکھی جائے. کیا مقصد تھا اعلیٰ حضرت کا؟ رکھی جائے تو کیا اعلیٰ حضرت کھا رہے تھے کیا؟ نہیں، وہ تو بھائی جنت کی نعمتوں سے، کہ میری فاتحہ کے بہانے وہ غریب جن کو یہ نعمتیں نہیں ملتی ان کو مل جائیں گی. سبحان اللہ. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ خبردار خبردار میری فاتحہ کے اس کھانے کو غریب اور مسکین کو کھلائے، اغنیا پیسے والوں کو نہ کھلایا جائے، اور غریبوں کو بادب تہذیب تمیز عزت کے ساتھ بٹھا کے نہ کہ چھڑکا کے، چھڑکایا نہ جائے، عزت کے ساتھ بٹھا کر ان کو کھلایا جائے. یہی وجہ ہے کہ آج تک اعلیٰ حضرت کے عرس میں یہ رسم چلتی ہے. تو سنا آپ حضرات نے کہ علامہ فاروق خان رضوی صاحب نے کیا کہا. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک تمام مسلمانوں کو علم دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ حضرات اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں. ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو ہمارے چینل حسین قادری آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی اور بیل آئیکن کو آل پہ پریس کر دیجئے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ حضرات کو ملتی رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.